السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تنكح المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك ناظرین کرام گزشتہ نشست میں یہ بات بتلائی گئی تھی کہ اس موضوع کی ضرورت کیوں پڑی اس موضوع کی ضرورت اس لیے پڑی کہ بہت سے حضرات لا علمی کی وجہ سے ان کے اوپر ان کی اولاد کے تعلق سے جو ذمہ داریاں ہیں وہ ادا نہیں کر پاتے اور یہ جانتے بھی نہیں ہیں کہ ان کے اوپر اولاد کے تعلق سے کیا کیا ذمہ داریاں ہیں. اس سلسلے میں ہم نے قرآن کی روشنی میں ابراہیم علیہ السلام کے واقعے سے اور حدیث کی روشنی میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے واقعے کی روشنی میں بتلایا تھا کہ اگر باپ سے بھی کہیں چوک ہو رہی ہو, باپ سے بھی کہیں غلطی ہو رہی ہو تو اولاد کی یہ ذمہ داری بڑھتی ہے. اس کے حسن سلوک کا یہ تقاضا ہے کہ وہ اپنے باپ کو اور اپنے والد کو سمجھائے اور بتلائے کہ یہاں آپ سے یہ چوک ہو رہی ہے. آج کے سماج اور معاشرے کے اندر اسی لا علمی کی بنا پر بہت سے گھرانوں میں باپ اور بیٹے کے تعلق سے دوریاں ہیں, باپ اور بیٹے کے درمیان آپسی رنجشیں اور آپسی چپقلش ہے. اس کی جو اہم وجہ ہے وہ وجہ یہی ہے کہ باپ کو اپنی اولاد کے تئیں مکمل طریقے سے جو حقوق کی ادائیگی ہونی چاہیے اس حقوق کی ادائیگی کا علم نہیں ہے. لہذا آئیے آج کی اس نشست میں ہم آپ کے سامنے باپ کے اوپر اولاد کے تعلق سے عائد ہونے والی لاگو ہونے والی ذمہ داریوں کا تذکرہ کرتے ہیں. سب سے پہلی چیز جو ایک باپ کے اوپر اس کے اولاد کے تعلق سے عائد ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ نیک بیوی کا انتخاب کرے. بعض حضرات اس غلط فہمی کے شکار ہیں کہ جب بچہ پیدا ہو جائے تب سے ہماری ذمہ داری شروع ہوتی ہے. یہ سراسر ان کی کج فہمی اور غلط فہمی ہے اور شریعت کے تعلق سے ان کی لا علمی ہے. پہلی بنیاد فاؤنڈیشن جو ہے بچوں کی تربیت میں, پہلی جو ذمہ داری ہے بچوں کی تربیت میں وہ ہے نیک بیوی کا انتخاب کرنا. کیونکہ نیک بیوی ہی اپنے شوہر کے ساتھ مل کر اس کے بچوں کی زندگی کو بہتر بنانے میں ساتھ دے گی. نیک بیوی ہی خیر کے کاموں میں اپنے شوہر کا ہاتھ بٹائے گی. نیک بیوی اپنے شوہر کا ہر طرح سے معاون اور مددگار ہوگی. اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتے ہیں فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ. اے لوگو تم شادی کرو, کس سے شادی کرو؟ دو دو بیویاں, تین تین بیویاں, چار چار بیویاں, جو تمہیں اچھی لگیں. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے کہا کہ شادی کرو, دو دو بیویاں, تین تین بیویاں, چار چار بیویاں تم رکھ سکتے ہو. اللہ رب العالمین نے شادی کو مشروع قرار دیا, شادی کو جائز قرار دیا اور یہ بھی کہا جو تمہیں پسند ہو, جو تمہیں پسند ہو, اچھی لگے تم شادی کرو. فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا. اللہ رب العالمین نے دو بیوی کی اجازت کب دی ہے, تین بیوی کی اجازت کب دی ہے,
حتیٰ کہ چار بیوی کی اجازت اللہ رب العالمین نے بیک وقت دی ہے، لیکن اس کے لیے شرط رکھی ہے، اس کے لیے یہ قاعدہ بنایا ہے کہ جب تم تمام بیویوں کے حقوق کو مکمل طریقے سے ادا کر لے جاؤ، تمام بیویوں کے حقوق کو صحیح طریقے سے نبھا لے جاؤ، ان کے حقوق کو پورا کر لے جاؤ تو کرو، اگر تمہیں ڈر ہو کہ تم تمام بیویوں کے حقوق کو صحیح طریقے سے ادا نہیں کر پا رہے ہو، جسمانی ضرورت، مالی ضرورت، کھانے کپڑے کی ضرورت، گھر کی ضرورت، جو بھی ضروریات زندگی ہوتی ہے، اگر کسی بھی چیز میں تمہیں یہ خدشہ لاحق ہو، تمہیں یہ ڈر ہو کہ تم نہیں ادا کر پاؤ گے، تو تمہارے لیے ضروری یہ ہے کہ تم ایک بیوی پر اکتفا کرو۔ تو اس آیت سے ہمیں یہ معلوم ہوا، یہ آیت کریمہ ہمیں یہ بتلاتی ہے اللہ رب العالمین نے شادی کو مباح کیا ہے، شادی کو مشروع کیا ہے، شادی کو جائز قرار دیا ہے۔ ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کہ کس عورت سے شادی کی جائے، کون سی عورت سے شادی کی جائے، کس بیس پر، کس بنیاد پر، کس چیز کو اساس بنا کر کسی لڑکی سے شادی کیا جائے۔ ہمارے قوم کے نوجوان اس بات کو دھیان سے سنیں، قوم کے وہ نوجوان جو کسی کے منصب کی وجہ سے، کسی عہدے کی وجہ سے، کسی کے پیسے کی وجہ سے، کسی کے حسن و جمال کی وجہ سے، سماج اور معاشرے کے اندر کسی کی ناموری کی وجہ سے، جہیز کی لالچ میں جو لوگ دوسری لڑکیوں سے شادی کر لیتے ہیں، جو لوگ غیر دیندار لڑکیوں سے شادی کر لیتے ہیں، وہ دراصل اپنی زندگی نہیں بلکہ اپنے آنے والی نسلوں کی زندگی تباہ کر رہے ہیں، اپنی آنے والی نسلوں کی زندگی برباد کر رہے ہیں۔ وہ نوجوان اس حدیث کو دھیان سے سنیں، یا وہ ماں باپ جو اپنے بچوں کی شادیاں جہیز کو دیکھ کر کے، نام کو دیکھ کر کے، منصب کو دیکھ کر کے، عہدے کو دیکھ کر کے، پیسے کو دیکھ کر کے شادی کرتے ہیں کہ یہاں ہم شادی کریں گے تو ہمارا نام ہوگا، یہاں ہم شادی کریں گے تو ہمیں زیادہ سے زیادہ جہیز ملے گا، یہاں ہم شادی کریں گے تو لوگ ہماری پیٹھ تھپ تھپائیں گے، کہیں گے تم کتنے بڑے ہو گئے کہ تمہارے بچے کی شادی فلا گھر میں ہو گئی۔ وہ لوگ اس حدیث کو دھیان سے سنیں اور غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، عورت سے چار چیزوں کی بنا پر شادی کی جا سکتی ہے، چار چیزوں کی بنا پر لوگ عورتوں سے شادی کرنا پسند فرماتے ہیں، لمالہا، اس کے مال کی وجہ سے، عورت بہت مالدار ہے، کروڑ پتی ہے، ارب پتی ہے، اس کے ابو کے پاس بہت زیادہ دولت ہے، بہت زیادہ جائیداد ہے، بہت بڑی پراپرٹی کا مالک ہے، لمالہا، اس کے مال کی وجہ سے اس سے شادی کی جاتی ہے، ولجمالہا، اس کی خوبصورتی کی وجہ سے اس کی شادی کی جاتی ہے، بہت خوبصورت ہے، اس کا حسن اللہ رب العالمین نے بہت اچھا بنایا ہے، اس کا جسم اللہ رب العالمین نے بڑا خوبصورت بنایا ہے، اس کی وجہ سے لوگ اسے پسند کرتے ہیں، اس سے شادی کرنا چاہتے ہیں، ولحسبہا، لوگ اس کے حسب و نصب کی وجہ سے اسے پسند کرتے ہیں، حسب و نصب کی وجہ سے اس سے شادی کرنا چاہتے ہیں، اس کا خاندان بہت بڑا ہے، اس کا خاندان بہت اچھا ہے، دنیا کے اندر یہ خاندان بہت نامور ہے، لوگ یہ دیکھ کر کے پسند کرتے ہیں۔ آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ولدینہا، ایک عورت سے اس کی دینداری کی وجہ سے بھی شادی کی جاتی ہے، اس کے دین کو دیکھ کر کے شادی کی جاتی ہے، بڑی نیک ہے، پارسا ہے، نمازوں کی پابند ہے، پردے کی پابند ہے، روزوں کی پابند ہے، ماں باپ کے حکم کی بجا آوری کرتی ہے، ہمیشہ گھر میں رہتی ہے، غلط مذاق نہیں کرتی، حتیٰ کہ مذاق کرتی ہی نہیں ہے، مذاق اس کی عادت ہی نہیں ہے، نمازوں کی پابند، قرآن کی تلاوت کی پابند، روزوں کی پابند، اچھے کاموں کی پابند ہے، اس کا خاندان
جب دیکھا جاتا ہے تو اس کا خاندان ایسا ہوتا ہے کہ کئی نسلوں سے اس خاندان کے اندر نیک بزرگ ہوتے ہیں، نیک لوگ ہوتے ہیں، نیک مائیں ہوتی ہیں۔ اس خاندان کو دیکھ کر کے اگر کوئی شادی کرتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سنیے، اللہ کے رسول نے کہا فَغْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ تَرِبَتْ يَدَاكَ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے کامیاب بیوی کون ہے، کامیابی کی اساس کیا ہے، کامیابی کی بیس کیا ہے، کامیابی کی بنیاد کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا دیندار عورت سے شادی کر کے کامیاب ہو جاؤ، تمہارے ہاتھ خاک آلود ہوں۔ ناظرین کرام، غور کیجئے اس حدیث پر، اس حدیث کے مفہوم پر، اس حدیث سے نکلنے والے معنی پر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیاب بیوی کس کو کہا؟ کیا مال والی کو کہا؟ کیا حسب و نسب والی کو کہا؟ کیا حسن و جمال والی کو کہا؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیاب بیوی کہا فَغْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ، دیندار بیوی سے شادی کرنے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیابی قرار دیا۔ لہذا وہ لوگ جو جائیداد کی چکر میں شادیاں کرتے ہیں، جو حسن و جمال کی چکر میں شادیاں کرتے ہیں، جو حسب و نسب کی چکر میں شادیاں کرتے ہیں، وہ کنگال اور بھیک منگے جو عورتوں کے گھروں سے زیادہ اپنے سسرال والوں سے زیادہ مال سمیٹنا چاہتے ہیں اور پھر بعد میں روتے ہیں کہ ہماری زندگی اچھی نہیں ہے، ہمارے بیوی اچھی نہیں ہے، ہمارے بچے بگڑ رہے ہیں، انہیں چاہیے کہ اس حدیث پر غور کریں۔ کیا انہوں نے شادی کرتے وقت نیک بیوی کا انتخاب کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ کیا انہوں نے شادی کرتے وقت دینداری دیکھی تھی کہ نہیں دیکھی تھی؟ اگر نہیں دیکھی تھی تو وہ ان کی بنیادی غلطی تھی، اور اس غلطی کی سزا انہیں مل رہی ہے۔ وہ غلطی انہوں نے خود اپنے سے کی تھی اور جان بوجھ کر کے کی تھی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ نیک عورت سے شادی کرو، نیک لوگوں سے شادی کرو۔ اسی طریقے سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت ہے، ابن ماجہ کی روایت ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا تخیروا لنطفکم، اپنے نطفوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے نیک ماؤں کا انتخاب کرو، نیک عورتوں کا انتخاب کرو، وَانْكِحُوا الْأَكْفَاءَ وَانْكِحُوا إِلَيْهِمْ، برابر کے لوگوں سے شادی کرو اور ان کے یہاں اپنی بیٹیوں کو دو اور ان کے یہاں سے بیٹیوں کو لو۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ایک قول نقل کیا ہے کہ اپنے نطفوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے نیک بیویوں کا انتخاب کرو، اپنے بچوں کے لیے نیک ماؤں کا انتخاب کرو اور برابر کے لوگوں سے شادی کرو کراؤ، علامہ البانی رحمت اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب السلسلۃ الصحیحہ کے اندر تبصرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں اکفا سے یہاں مراد دینداری میں برابری ہے، یعنی جن کے یہاں آپ شادی کر رہے ہیں، جن کے یہاں سے آپ اپنے بچے کے لیے بیوی لا رہے ہیں، اپنے لیے بہو لا رہے ہیں، وہاں کے لوگ نیک ہوں، وہاں کے لوگ شریف ہوں، وہاں کے لوگ دیندار ہوں، ایسا نہ ہو کہ وہ لوگ دیندار نہ ہوں، وہ لوگ اچھے نہ ہوں اور آپ وہاں سے مال کی وجہ سے، آپ وہاں سے حسب و نصب کی وجہ سے، آپ وہاں سے ریا اور نمود کی وجہ سے، آپ وہاں سے شہرت طلبی کی وجہ سے اپنی بہو لے آئیں، اپنے بچے کی بیوی لے آئیں اور بعد میں چل کر کے آپ کا بچہ تباہ و برباد ہو جائے اور آپ کا گھر اور آپ کی جو چھوٹی سی فیملی ہے وہ ہمیشہ پریشان رہے۔ اسی لیے ایک نوجوان کو چاہیے کہ باپ بننے سے پہلے اپنے بچوں کے لیے، یعنی اپنے لیے وہ نیک بیوی کا انتخاب کرے اور اپنے بچوں کے لیے نیک ماں کا انتخاب کرے۔ ایک نوجوان کی، ایک باپ کی سب سے پہلی یہی ذمہ داری ہے کہ وہ نیک بیوی کا انتخاب کرے۔ نیک بیوی کی
اہمیت کو بیان کرتے ہوئے ایک عربی شاعر نے کہا ہے، الام مدرسۃ اذا اعددتها اعددت نفسا طیب الاعراق، جیسا کہ ہم نے کہا کہ نیک بیوی اپنے شوہر کی معاون ہوتی ہے، نیک بیوی مرد کے بچوں کی پہلی درسگاہ ہے۔ شاعر کہتا ہے الام مدرسۃ، ماں ایک مدرسہ ہے، اذا اعددتها، جب آپ نے ماں کے انتخاب میں یعنی اپنی بیوی کے انتخاب میں حسن انتخاب سے کام لیا، اچھی بیوی آپ نے انتخاب کی، نیک سیرت بیوی آپ نے انتخاب کی، دیندار بیوی آپ نے انتخاب کی، شاعر کہتا ہے اعددت نفسا طیب الاعراق، آپ نے پاکیزہ نسلیں تیار کر دی، آپ نے پاکیزہ نسلیں وجود میں لا دیں، اس لیے کہ ماں جو ہوتی ہے وہ اولاد کے لیے پہلی درسگاہ ہوتی ہے، ماں اپنی اولاد کا پہلا مدرسہ ہوتی ہے، ماں کے چال چلن سے، ماں کے طور طریقے سے، ماں کے گفتار سے، ماں کے اخلاق سے، ماں کے کردار سے بچہ سب سے پہلے سیکھتا ہے، سب سے پہلے اس کے ذہن کے اندر ماں کے جو اطوار ہوتے ہیں، ماں کے جو چال چلن ہوتے ہیں، ماں کی جو گفتار ہوتی ہے، بچہ سب سے پہلے اسی کو سیکھتا ہے اور اسی کے ذریعے سے اپنے آگے کے مراحل کو طے کرتا ہے۔ اسی لیے ماں کے انتخاب میں یعنی بیوی کے انتخاب میں ایک شخص کو چاہیے کہ وہ اس کے اندر حسن انتخاب سے کام لے اور دینداری کو ترجیح دے۔ ماں کی تاثیر کو ایک دوسرا عربی شاعر اس طرح بیان کرتا ہے، ہی الاخلاق تنبت کالنبات اذا سقیت بماء المکرمات تقوم اذا تعاهدها المربی على ساق الفضیلۃ مثمرات ولم ارى للخلق من محل يهذبها كحضن الامهات۔ عربی شاعر کہتا ہے کہ اخلاق نباتات کی طرح اگتے ہیں، اخلاق یہ پودوں کی طرح اگتے ہیں، جس طرح پودے بڑے ہوتے ہیں، سنورتے ہیں، اس کے اندر پھل آتا ہے، اسی طرح اخلاق بھی سنورتے ہیں، اخلاق بھی دھیرے دھیرے وجود میں آتے ہیں۔ جب اخلاق کو سینچا جاتا ہے، جب اخلاق کو سیراب کیا جاتا ہے، جب اچھے اعمال کے ذریعے سے، حسن اخلاق کے ذریعے سے، جب فضائل کے ذریعے سے، جب خوبیوں کے ذریعے سے اخلاق کی سینچائی کی جاتی ہے، تو اخلاق بھی نباتات کی طرح اگتے ہیں، نباتات کی طرح بڑھتے ہیں۔ تقوم اذا تعهدها المربی على ساق الفضیلۃ مثمراتی، جب مربی، جب اس کا نگراں، جب اس کی دیکھ بھال کرنے والا مکمل طریقے سے اس کی دیکھ بھال کرتا ہے، مکمل طریقے سے اس کی سینچائی کرتا ہے، اس کی نگرانی کرتا ہے، تو شاعر کہتا ہے وہ بہت بار آور اور مضبوط ہو جاتے ہیں وہ اخلاق۔ آگے شاعر کہتا ہے ولم ارى للخلائق من محل يهذبها كحضن الامهات، میں نے مخلوق میں ماؤں کی گود سے بڑھ کر کے اخلاق کو سنوارنے والی کوئی چیز نہیں دیکھی۔ ناظرین کرام، یہ ہے ماں کی تاثیر بچوں کے لیے۔ ماں جب نیک ہوگی، ماں جب اچھی ہوگی، ماں جب حسن کردار کی مالک ہوگی، ماں جب حسن گفتار کی مالک ہوگی، ماں جب نیک چال و چلن کی مالک ہوگی، ماں کے جب کردار بلند ہوگے، تو شاعر کہتا ہے کہ وہ اپنے بچوں پر ڈائریکٹ اثر کرے گی، اپنے بچوں کے اخلاق کو، کردار کو اس قدر سنوار دے گی جس قدر کوئی شخص نہیں سنوار سکتا ہے کائنات کے اندر۔ ولم ارى للخلائق من محل يهذبها كحضن الامهات، اس کی ایک جیتی جاگتی مثال، اس کی ایک سچی مثال، رہتی دنیا تک کے لیے مثال کہ جب ماں نیک ہوتی ہے تو بچہ کس طرح ہوتا ہے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے لخت جگر کو اسماعیل علیہ السلام کو اور اپنی بیوی ہاجرہ علیہ السلام کو مکے کی بے آب و گیا سرزمین کے اندر چھوڑ دیا تھا، وہاں جو ان کی پرورش کر رہی تھی، جو ان کی دیکھ ریکھ کر رہی تھیں، جو ان کو سجا سوار رہی تھیں، جو ان کی اخلاقی
تعلیمی معاشرتی سماجی تربیت کر رہی تھی وہ ان کی ماں ہاجرہ علیہ السلام تھی۔ انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو جہاں بہت سی باتیں سکھلائیں، وہاں انہوں نے یہ بھی سکھلایا کہ باپ کے ساتھ کس طرح پیش آنا چاہیے، باپ کے ساتھ ملاقات کے وقت کن آداب کو ملحوظ رکھنا چاہیے، انہوں نے اپنے بیٹے کو سکھلا دیا تھا۔ چنانچہ جب ابراہیم علیہ السلام کچھ عرصے کے بعد میں اسماعیل علیہ السلام سے ملاقات کرنے کے لیے آتے ہیں اور خواب دیکھتے ہیں کہ میں اپنے ہاتھوں سے اپنے بچے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہا ہوں، ایک بار خواب دیکھا، دو بار خواب دیکھا، تین بار خواب دیکھا، انہوں نے اپنے خواب کو اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے بیان کیا تو بیٹے نے کہا ابا جان آپ کو جو حکم ملا ہے کر گزریے۔ کیوں انہوں نے ایسا کہا، انہوں نے انکار کیوں نہیں کیا؟ مفسرین نے کہا ہے، بعض علماء نے کہا ہے اس لیے نہیں انکار کیا کہ ماں نے انہیں یہ تربیت دی تھی کہ باپ کی بات کا انکار مت کرنا، باپ کے ساتھ جو آداب ملحوظ رکھنا چاہیے ان آداب کو ملحوظ رکھ کر کے تم کوئی کام کرنا۔ چنانچہ اسماعیل علیہ السلام نے ان آداب کو ملحوظ رکھا اور کہا ابا جان آپ کو جو حکم ملا ہے کر گزریے۔ اسی کو ایک شاعر نے کہا ہے، وہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی، وہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی، یعنی اسماعیل علیہ السلام کو باپ کے ساتھ کس طرح پیش آنا چاہیے، باپ کے ساتھ کس طرح کھڑا ہونا چاہیے، باپ کی کس طرح فرما برداری کرنی چاہیے، یہ چیزیں ان کو کس نے سکھلائی؟ ان کو اس نیک خاتون نے، اس نیک ماں نے، اس ابراہیم علیہ السلام کی اس نیک بیوی نے سکھلایا تھا کہ باپ کے ساتھ اس طرح پیش آنا چاہیے۔ اس واقعے کے اندر جہاں اس بات کی ترغیب ہے کہ نوجوانوں کو ایک باپ کو نیک بیوی انتخاب کرنا چاہیے، اپنے بچوں کے لیے نیک ماں کا انتخاب کرنا چاہیے، وہیں اس کے اندر یہ ترغیب بھی ہے کہ سماج اور معاشرے اور سوسائٹی کی خواتین کو، سوسائٹی کی عورتوں کو نیک بننا چاہیے، اپنے بچوں کے لیے اچھا بننا چاہیے۔ امام احمد بن حنبل کتنے بڑے امام ہیں، کتنے بڑے امام ہیں، کس قدر انہوں نے آزمائشیں جھیلی ہیں، کس قدر انہوں نے امت کے لیے استقامت کا درس دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں جب میں 10 سال کا تھا تو میری ماں نے مجھے قرآن حفظ کرایا، جب میں 10 سال کا تھا تو میری ماں نے مجھے قرآن حفظ کرایا، بغداد کی ٹھنڈ راتوں میں میری ماں اٹھتی تھی اور وضو کے لیے میرے لیے پانی گرم کیا کرتی تھی، اس کے بعد میری ماں برقع پہنتی تھی، حجاب پہنتی تھی اور مجھے لے کر کے مسجد جاتی تھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ مسجد میرے گھر سے بہت دور تھی، میری ماں پانی گرم کرتی تھی، میری ماں مجھے لے کر کے مسجد جایا کرتی تھی، اس لیے کہ مسجد میرے گھر سے دور تھی اور میں مسجد کے اندر جاتا تھا اپنی ماں کے ساتھ۔ ناظرین کرام غور کیجئے، ایک ماں کے حسن تربیت کی وجہ سے ان کا وہ چھوٹا بچہ جو اکیلے مسجد تک نہیں جا سکتا تھا، ان کی ماں نے جب حسن تربیت کی، ان کے ماں نے جب ان کی تربیت اچھے طریقے سے کی تو وہ بیٹا آگے چل کر کے امام احمد بن حنبل کے نام سے مشہور ہوتا ہے۔ لہذا ایک باپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے لیے نیک ماں کا انتخاب کرے، یعنی اپنے لیے نیک بیوی کا انتخاب کرے، اور نیک بیوی کیا ہوتی ہے، اس کی کیا صفات ہوتے ہیں، انشاءاللہ آئندہ نشست میں اس کو بیان کیا جائے گا۔ آج کے نشست میں بس اسی بات پر اکتفا کرتا ہوں اور اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین تو ہمارے قوم اور سماج کے لوگوں کو نیک بیوی عطا فرمائے اور ہماری خواتین کو، سماج اور معاشرے کی خواتین کو نیک بنائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔